إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. حضرات، انسان جو کہ اشرف المخلوقات ہے، اللہ رب العالمین نے اس کی فطرت کچھ اس طرح سے بنائی ہے کہ وہ سماج، معاشرہ اور جماعت کے ساتھ رہنا پسند کرتا ہے، تنہائی اور خلوت سے بھاگتا ہے، اور اپنے لیے ایسے ماحول تلاش کرتا ہے جہاں اس کی طرح اور بھی دوسرے لوگ رہتے اور بستے ہوں. کیونکہ ایک انسان کو دوسرے انسان کی ضرورت پڑتی ہے، ایک انسان کو دوسرے انسان کی مدد درکار ہوتی ہے، اور ایک انسان کو دوسرے انسان سے اپنے تعلقات استوار کرنے کی حاجت پیش آتی ہے. اسی لیے اپنی اس ضرورت کو پوری کرنے کے لیے انسان اپنے مزاج کے مطابق اپنی زندگی میں دوستوں کا انتخاب کرتا ہے، ساتھیوں کا انتخاب کرتا ہے کہ ان کے ساتھ مل جل کر کے وہ زندگی گزارے، اچھی بری صحبت اور ہم نشینی اختیار کرتا ہے. لیکن حضرات، یہ بات یاد رکھیں کہ انسانی زندگی میں اس کے لیے دوست کا ہونا جتنا ضروری ہے، اس سے کہیں زیادہ اس دوست کا نیک اور صالح ہونا ضروری ہے. انسانی زندگی میں جہاں دوست کا ہونا ضروری ہے، اس سے کہیں زیادہ اس دوست کا نیک اور صالح ہونا ضروری ہے. اس لیے کہ صحبت اچھی ہو یا بری، صحبت کے اثرات انسانی زندگی پر بہت جلد مرتب ہوتے ہیں. دوست صحبت اگر اچھی ہوگی انسان اچھا بنے گا، صحبت اگر بری ہوگی انسان برا بنے گا. اگر صحبت با اخلاق اور با کردار لوگوں کی ہوگی انسان با اخلاق اور با کردار بنے گا، اور صحبت اگر بد اخلاق اور بد کردار لوگوں کی ہوگی انسان بد اخلاق اور بد کردار بنے گا. صحبت اگر دیندار انسانوں کی اور اچھے عقیدہ کے حامل لوگوں کی ہوگی تو انسان دیندار بنے گا، اچھے عقیدے کا حامل بنے گا. لیکن اگر صحبت بے دین لوگوں کی ہو اور بد عقیدہ لوگوں کی ہو تو انسان بے دین اور بد عقیدہ بن کے رہ جائے گا. اس لیے کہ صحبت کے اثرات انسانی زندگی پر بہت جلد مرتب ہوتے ہیں. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: المرء علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل. کہا کہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، انسان اپنے دوست کے نقش قدم پہ چلتا ہے. اس لیے تم میں سے ہر شخص کو یہ دیکھ لینا چاہیے کہ کیسے لوگوں سے وہ دوستی کر رہا ہے، اور کیسے لوگوں کو دوست کے طور پر اپنی زندگی میں وہ منتخب کر رہا ہے. ہر انسان کو اس بات کو دیکھنا چاہیے. حضرات، گویا یہ حدیث ہمیں پیغام دیتی ہے کہ زندگی میں دوست کے طور پر اگر کسی کو منتخب کرنا ہو تو اچھے لوگوں کا انتخاب کرو، نیک اور صالح لوگوں کا انتخاب کرو، با اخلاق اور با کردار لوگوں کا انتخاب کرو. کیوں؟ اس لیے کہ اگر دوست نیک ہوگا،
دوست اگر صالح ہوگا، دوست اگر اچھا ہوگا تو ہر حال میں قدم قدم پہ تمہارا خیال رکھے گا، تمہارے خیالات کو سمجھے گا، تمہارے معاملات میں تمہارا ساتھ دے گا، تمہاری خوشی اور غم میں تمہارے ساتھ شریک ہوگا، تمہارے لیے وہی سوچے گا جو خود اپنے لیے سوچتا ہے، وہی پسند کرے گا جو وہ خود اپنے لیے پسند کرتا ہے، اور ہر اس چیز کو تمہارے لیے ناپسند کرے گا جو خود اپنے لیے ناپسند کرتا ہے۔ اگر اچھے دوست تمہاری زندگی میں آئے، اچھا دوست تمہاری موجودگی غیر موجودگی ہر دو حالت میں تمہاری خیر خواہی چاہے گا، تمہیں علم و عمل کے موتی سکھائے گا، تمہیں نمازوں کا پابند بنائے گا، سچی زبان اور اچھی گفتگو کا حامل بنائے گا، عمل صالح پر تمہیں ابھارے گا اور بھلائی کا حکم دے گا، برائی سے منع کرے گا، اور زندگی میں دنیا میں رہتے ہوئے ہر قسم کے بیہودہ گفتگو اور لایعنی کاموں سے تمہیں دور رکھنے کی کوشش کرے گا۔ اگر دوست اچھے ہوں تو یہ ساری خصوصیات اور یہ سارے فوائد انسان کو حاصل ہوں گے۔ اگر معاملہ اس کے برعکس ہو، اگر معاملہ اس کے بالکل الٹا ہو، انسان زندگی میں اگر برے لوگوں کو بطور دوست منتخب کر لے، اگر صحبت انسان کی خراب ہو جائے، اور مثال کے طور پہ انسان جس سے دوستی کر رہا ہے وہ دوست اس کا بدعقیدہ ہو، ہوگا کیا؟ تمہارے درست اور صحیح عقیدے کو بھی وہ تمہاری نظروں میں مشکوک بنا دے گا، اور صحیح عقیدے سے تمہیں پھیر کر کے شک و شبہ میں تمہیں ڈال دے گا۔ اگر بری صحبت تم نے اختیار کی اور مثال کے طور پہ وہ دوست تمہارا بے دین ہو، تو یاد رکھنا تمہیں بھی بے دینی کی طرف کھینچے گا، اور محرمات اور منکرات کے ارتکاب کرنے کی طرف تمہیں دعوت دے گا۔ اگر تم نے برے دوستوں کی صحبت اختیار کی اور وہ دوست بد دین ہو، بد اخلاق اور بد کردار ہو، تمہیں اپنے سے زیادہ بد اخلاق اور بد کردار لوگوں سے ملائے گا، جن سے ملنا اور تعلقات قائم کرنا دنیا اور آخرت دونوں میں تمہارے لیے خسارے کا ذریعہ بن جائے گا۔ اگر دوست تم نے برے اختیار کیے ہیں، برے لوگوں کی صحبت اختیار کی ہے، اور وہ دوست تمہارا بد زبان ہے، بد خیال ہے، تو یاد رکھنا وہ تمہارے سامنے بھی بدتمیزی کرے گا، بد زبانی کرے گا، اور تمہارے ساتھ رہتے ہوئے بھی تمہارے بارے میں برے خیالات اور گندی سوچ اپنے اندر رکھے گا۔ اس لیے کہ دوست جو ہے اگر اچھا ہوتا ہے تو انسان کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا ہے، اور اگر برا ہوتا ہے تو انسان کے ساتھ برا معاملہ کرتا ہے اور برا معاملہ ہوتا ہے۔ اسی لیے حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اور برے دوستوں کے اثرات کو ایک تمثیلی پیرائے میں آپ نے بیان فرمایا۔ آپ نے کہا مثل الجلیس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير، مثل الجلیس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير، کہا کہ اچھے اور برے دوستوں کی مثال، نیک اور صالح دوست اور ایک برا دوست، دونوں کی مثال کیسی ہے؟ کہا کہ حامل المسک و نافخ الکیر، ایک عطر فروش کے مانند ہے اور دوسرا آگ کی بھٹی دھونکنے والے کے مانند ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا فحامل المسک، رہا عطر فروش، اگر اس سے کسی انسان کی دوستی ہو جائے تو کیا ہوگا؟ اما ان یحدیک، یا تو تم کیا کرو گے، وہ تمہیں تحفے کے طور پر خوشبو دے گا، عطر دے گا، اگر وہ ایسا نہیں ہوا اما ان تبتا عامل، تو یہ ہوگا کہ ساتھ میں رہنے کی وجہ سے خوشبو اچھی لگ رہی ہے، تمہاری خواہش ہوگی کہ میں خوشبو خرید لوں، عطر خرید لوں، عطر تم خریدو گے اس سے۔ اگر یہ بھی نہیں ہوا تو کم سے کم اتنا تو ضرور ہوگا کہ تمہارا دوست ہے، اس کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا ہے، ساتھ میں رہنے کی وجہ سے عطر کی خوشبو برابر تمہارے نتھنوں سے ٹکراتی رہے گی اور تمہارے مشام جاں کو معطر کرتی رہے گی، برابر خوشبو تمہیں آتی رہے گی، تو ہر حالت میں تمہارے لیے یہ عطر فروش دوست بہتر ہے اور اچھا ہے۔ یہ اچھے دوستوں کی مثال پیارے نبی نے بیان فرمائی کہ اچھا دوست، نیک دوست، صالح دوست ہر اعتبار سے انسان کے لیے مفید اور بہتر ہے، جبکہ نافخ الکیر، برا دوست، اس کی مثال کیا بیان کی؟ آگ کی بھٹی دھونکنے والے کی مانند ہے۔ آگ کی بھٹی دھونکنے والے سے اگر انسان دوستی کر لے، اس کے ساتھ رہنے لگے، تو کیا ہوگا؟ اس کے ساتھ رہے گا تو ہو سکتا ہے کہ اس کی آگ کی جو چنگاری اڑے گی، چنگاری کے اڑنے کی وجہ سے یا تو اس کے کپڑے جل جائیں گے، کیونکہ پاس میں رہے گا، دوست ہے، اس کے ساتھ میں رہے گا، اس کے کام کے وقت اس کے ساتھ میں رہے گا، آگ کی بھٹی دھونکنے والے سے جو چنگاری نکلے گی اس بھٹی سے، وہ چنگاری ہو سکتا آپ کے کپڑے کو جلا دے گی۔ اور اگر یہ نہیں ہوا تو کم سے کم اتنا تو ضرور ہوگا کہ اس کے پاس بیٹھنے اور رہنے کی وجہ سے وہ جو بھٹی ہے، اس کا دھواں، اس کی بدبو برابر تمہیں پریشان کرتی رہے گی، تمہیں ستاتی رہے گی۔
یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اور برے دوست کی مثال بیان کی. انسان اگر اچھے دوستوں کو منتخب کرے گا ہر اعتبار سے وہ دوست انسان کے حق میں اچھا ہوگا, اور اگر برے دوستوں کو اس نے منتخب کیا زندگی میں دوست کے طور پہ تو وہ انسان ہر اعتبار سے انسان کے لیے برا ثابت ہوگا. قرآن مجید میں اور احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ پر اچھے دوستوں کا انتخاب کرنے اور اچھی صحبت اختیار کرنے کی تاکید کی ہے. چنانچہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تصاحب الا مؤمنا ولا ياكل طعامك الا تقي, کہا کہ تم اگر دوستی کرنا ہو تو تمہیں صرف اور صرف ایک مومن سے دوستی کرنا ہے, مومنوں کے سوا کسی اور کی صحبت اختیار نہ کرو, اور تمہارا کھانا بھی اگر کوئی کھائے تو صرف اور صرف متقی اور پرہیزگار انسان کھائے, فاسق و فاجر تمہارا کھانا نہ کھانے پائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے دوستوں کی صحبت اختیار کرنے کی تلقین کی, بلکہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض, کہا کہ مومن مرد اور مومنہ عورتیں یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں, یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں, ایک دوسرے کے ولی ہیں. مطلب یہ ہے کہ مومن مرد اور مومنہ عورتیں اگر دوستی کرتے ہیں تو اپنے جیسے مومن مردوں اور مومن عورتوں سے کرتے ہیں, مومنوں کو چھوڑ کر کے کسی اور سے دوستی, فاسق و فاجر انسان سے دوستی نہیں کیا کرتے. اس سے بھی واضح انداز میں اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ وحی نازل فرمائی, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, کہا کہ اے ایمان والو اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو, اللہ رب العالمین سے ڈرو, وکونوا مع الصادقین, اور سچے لوگوں کے ساتھ رہا کرو, سچے لوگوں کے ساتھ شامل ہو جاؤ. اچھے لوگ, سچے لوگ, ان کی صحبت اور ان کی معیت اختیار کرنے کا حکم دیا گیا. اور اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ پر آسمان سے آنے والی وحی نے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے کہا اور آپ سے خطاب کرتے ہوئے کہا, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه, کہا کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ رکھا کیجئے, آپ ان لوگوں کے ساتھ رہا کیجئے جو صبح و شام اپنے پروردگار کو یاد کرتے ہیں, اپنے پروردگار کو پکارتے ہیں اور اسی کی رضا اور خوشنودی چاہنے والے ہیں, ایسے لوگوں کے ساتھ آپ رہا کیجئے. کس سے خطاب ہے؟ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے کہا گیا, اور آپ کے ذریعے سے گویا پوری امت کو یہ پیغام دیا گیا کہ اس امت کا ہر فرد اگر وہ مومن ہے تو اسے چاہیے کہ اپنے جیسے مومن اور نیک لوگوں سے دوستی کرے اور اچھے لوگوں کو بطور دوست منتخب کریں. حضرات, اچھے دوست اگر انسانی زندگی میں ہیں تو اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں, برے دوست اگر انسانی زندگی میں ہو تو اس کے بڑے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اور دیکھیے, ایمان کی بنیاد پر, اخلاق کی بنیاد پر, دین کی بنیاد پر جو رشتے بنتے ہیں, جو دوستیاں ہوتی ہیں, جو تعلقات قائم ہوتے ہیں, یہ تعلقات, یہ دوستیاں اور یہ محبتیں نہ صرف دنیا میں باقی رہیں گی بلکہ آخرت میں قیامت کے دن بھی یہ دوستیاں باقی رہیں گی. اور اس کے برعکس وہ دوستیاں جو ایمان کی بنیاد پہ نہ ہو, اخلاق کی بنیاد پہ نہ ہو, دین کی بنیاد پہ نہ ہو, دنیا پرستی اور دنیا کی شہوتوں کی غرض سے جو دوستیاں بنے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مذمت کی, بلکہ خود قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ ایسے جتنے بھی دوست ہیں وہ روز قیامت ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. قرآن نے کہا, الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, کہا کہ دنیا میں رہنے والے جتنے بھی گہرے دوست ہیں یہ سب کے سب روز قیامت ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے, ایک دوسرے کے مخالف ہو جائیں گے, ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. الا المتقین, سوائے متقیوں کے, پرہیزگاروں کے, کہ ان کی دوستیاں دنیا میں جیسے برقرار تھی آخرت میں بھی ان کی دوستیاں ویسے ہی برقرار رہیں گی. اور یہ جو دین دنیا کی بنیاد پہ جو رشتے ہوتے ہیں اور جو دوستیاں ہوتی ہیں آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ہو جائیں گے, یہ دوست ایک دوسرے کے مخالف ہو جائیں گے. کیوں ہو جائیں گے؟ اس لیے کہ وہاں انہیں سمجھ میں آئے گا کہ فلاں کی وجہ سے آج میں جہنم کا لقمہ بنا ہوں, فلاں کی وجہ سے, تمہاری وجہ سے آج میں جہنم میں آ پہنچا ہوں. اس اعتبار سے دوست آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے. قرآن مجید میں سورۃ الفرقان میں اللہ رب العالمین نے ایک اور مقام پہ کہا کہ روز قیامت ایسے جو برے دوست ہیں, جو دین کی بنیاد پہ دوستی نہیں کرتے بلکہ دنیا کی بنیاد پر, شہوتوں کی بنیاد پر,
دوستی کرتے ہیں آپس میں ان کی دوستیاں وہ کیسے روزے قیامت پچھتائیں گے. اللہ نے کہا وَيَوْمَ يَعَظُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَا لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا. کہا کہ ظالم لوگ یہ جو آپس میں ایک دوسرے سے دنیا کی بنیاد پر دوستی کر رہے ہیں یہ ظالم لوگ روز قیامت ان کی حالت کیا ہوگی, یہ اپنے دانتوں تلے اپنی انگلیوں کو چبائیں گے, اپنے ہاتھوں کو افسوس کے مارے چبائیں گے اور کہیں گے اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا, اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا, اے کاش فلاں سے میں نے اپنے تعلقات قائم نہ کیے ہوتے. اور کیا کہے گا؟ کہے گا کہ اے کاش میں نے رسول کا راستہ اختیار کیا ہوتا, رسول کے بتلائے ہوئے راستے کے مطابق میں نے زندگی گزاری ہوتی. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, اس دوست نے مجھے بعد اس کے کہ نصیحت میرے پاس آ چکی تھی, نصیحت آنے کے بعد بھی مجھے اس نے گمراہ کر دیا اور راہ راست سے دور کر دیا. وکان الشیطان للانسان خذولا, اور شیطان تو وقت پر عین وقت پر انسان کو دغا دینے والا ہے. حضرات اندازہ لگا کہ دنیا کی بنیاد پر اور دنیا کی شہوتوں کی بنیاد پر جو دوستیاں قائم ہوتی ہیں ان دوستیوں کا آخرت میں کوئی اعتبار نہیں ہوگا, بلکہ یہ سارے لوگ ایک دوسرے کے مخالف اور خلاف ہو جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ اسلاف کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اپنی زندگیوں میں اپنے لیے اچھے دوستوں کے حریص ہوا کرتے تھے, اچھے دوستوں کو تلاش کیا کرتے تھے, اللہ سے دعائیں کیا کرتے تھے. حضرت علقمہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ ملک شام کو سفر کرتے ہیں, شام کی جانب جا رہے ہیں, لیکن سوچ یہ ہے ذہن میں بہت سارے سوالات ہیں, خیالات آ رہے ہیں کہ میں نئے شہر کو جا رہا ہوں, اجنبی جگہ کو جا رہا ہوں, پتہ نہیں کیسے لوگ مجھ سے ملیں گے, کیسے لوگوں کا سامنا ہوگا, کس طرح کے ذہنیت کے لوگ ہوں گے. اس طرح کے سوالات ان کے ذہن میں امڑ رہے ہیں, خیالات پیدا ہو رہے ہیں, اور اس سفر پر روانہ ہوتے ہوئے انہی خیالات کے بیچ اللہ رب العالمین سے یہ دعا کرتے ہیں اللہم یسر لی جلیسا صالحا, کہ پروردگارا تو مجھے نیک اور صالح ساتھی نصیب فرما. دوست کے لیے دعا کر رہے ہیں. ہم اور آپ نے کبھی دوستی کے لیے دعا کیے ہیں کہ اچھا دوست ہماری زندگی میں منتخب کر دے, کسی کو اچھا دوست بنا دے یا اچھے دوست کو میرے لیے مقرر کر دے؟ ہم نے اور آپ نے کبھی اس طرف دھیان ہی نہیں دیا, لیکن ہمارے اسلاف رحمہم اللہ اور رضوان اللہ علیہم اجمعین ایسے تھے کہ زندگی کے ہر معاملے کے لیے وہ اللہ رب العالمین سے دعا کیا کرتے تھے, اور کسی کے کہیں جا رہے ہیں تو اپنے لیے دوستوں اور ساتھیوں کے لیے بھی اپنے لیے وہ دعا کیا کرتے تھے کہ اچھے دوستوں کا انتخاب میری زندگی میں ہو, اچھے لوگوں سے میرا سامنا ہو. اللہم یسر لی جلیسا صالحا, پروردگارا تو نیک لوگوں کو میرا ساتھی بنا دے اور نیک ساتھی مجھے نصیب فرما. اسی طرح سے حضرات اسلاف میں سے لوگ یہ حریص ہوتے تھے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ رہا کرے, اچھے لوگوں کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھنا ہو, اچھے لوگوں کے ساتھ میرے تعلقات ہوں, نیک لوگوں سے میں قریب رہوں. اسلاف اس بات کے حریص رہا کرتے تھے. اسی لیے کسی کا شعر ہے, کہا کرتے تھے, عربی زبان میں شعر ہے, احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنی صلاحا, احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنی صلاحا. کہا کرتے تھے بعض سلف کہ میں نیک لوگوں میں سے نہیں ہوں, میں بڑا متقی اور پرہیزگار انسان نہیں ہوں, میں اچھا انسان نہیں ہوں, لیکن میں اچھے لوگوں کو پسند کرتا ہوں, نیک لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں, کہ ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین ان کی نیک صحبت کی وجہ سے مجھے بھی نیک بنا دے اور متقی اور پرہیزگار بنا دے. احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنی صلاحا. حضرات آج ہمیں اپنے آپ کا جائزہ لینا ہے, اپنے آپ کا ہمیں محاسبہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں دوست کے طور پر کیسے لوگوں کو منتخب کیا ہے, کیسے لوگوں سے ہم نے دوستی کر رکھی ہے, کیسے لوگوں کو ہم نے بطور دوست اپنی زندگی میں اختیار کر رکھا ہے اور منتخب کر رکھا ہے. ہمیں جائزہ لینا چاہیے, اور خاص طور پہ وہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جو اسکولوں میں کالجز میں پڑھتے ہیں, ایسے لوگوں کو تو بطور خاص اس جانب توجہ دینی چاہیے. مدرسے اور اسکول میں پڑھنے والے بچے اور بچیوں کو بھی دھیان دینا چاہیے, لیکن خیر بچے اور بچیاں تو اپنے عمر کے اعتبار سے بسا اوقات غیر شعور ہوتے ہیں, انہیں اس بات کا احساس نہیں ہوتا جو ان کے گارجین ہیں, ان کے سرپرست حضرات ہیں, ان کے پیرنٹس ہیں. ان کو اس بات پر دھیان دینا ہے کہ ہمارے بچے اپنی زندگیوں میں اپنے اسکول
اسکولوں میں، اپنے محلوں میں، اپنے گھروں کے پاس کیسے بچوں کے ساتھ دوستی کر رہے ہیں، کس طرح کے بچے اس کے دوست کے سرکل میں شامل ہے، کن کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا ہو رہا ہے، چلنا پھرنا ہو رہا ہے، کھانا پینا ہو رہا ہے، کھیل کود کیسے بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ پیرنٹس اور ماں باپ کی ذمہ داری ہے، سرپرستوں کی ذمہ داری ہے کہ بچوں پہ نظر رکھے۔ اور یہاں بچوں کی بات آئی تو ایک بات یاد آتی ہے کہ عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کوئی مسئلہ مدرسے کے اندر ہوتا ہے اور اس کے لیے بسا اوقات ماں باپ کو بلانے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ ماں باپ بچوں کے لیے خوب محنت کر رہے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، بھاگ دوڑ کرتے ہیں، دن رات ایک کرتے ہیں بچوں کے لیے، لیکن انہی ماں باپ کو اگر کوئی بچے کا مسئلہ یہاں پہ پیش آ جائے، ماں باپ کو بلانے کی ضرورت پڑتی ہے اور ہم فون کر کے بلاتے ہیں کہ آپ آئیے، تو کیا کہتے ہیں؟ جواب آئے گا کہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے۔ یہ بچے آپ جو محنت کر رہے ہیں، مزدوری کر رہے ہیں، کس کے لیے کر رہے ہیں؟ انہی بچوں کے لیے کہ ان کا مستقبل سنور جائے، ان کا مستقبل اچھا ہو جائے۔ انہی بچوں کے لیے آپ ساری محنتیں کر رہے ہیں لیکن انہی بچوں کی تربیت کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں ہے۔ کل آنے والے کل میں، فیوچر میں، مستقبل میں اگر یہی بچے آپ کے خلاف ہو جائیں گے، آپ کے باغی ہو جائیں گے صحیح تربیت نہ ہونے کی وجہ سے، اس وقت آپ کے پاس افسوس کے سوا کچھ نہیں رہے گا۔ بچوں کو وقت دیجئے۔ جس بچے کے لیے آپ اتنی محنت اور مزدوری کر رہے ہیں، دن رات ایک کر رہے ہیں، ضروری ہے، اس محنت اور مزدوری سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ آپ بچوں کی تربیت پہ دھیان دیجئے۔ بچہ کیا کر رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، کس سے مل رہا ہے اور کیسے لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں، اس بات پر دھیان رکھنا اور اس کا خیال رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ ورنہ کل کو جس بچے کے لیے آپ اتنی محنت اور مزدوری کر رہے ہیں، وہی بچہ کل کو آپ کا باغی اور آپ کے خلاف کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے حضرات، آپ اپنے بچوں پہ خیال رکھیں، اور جو بڑے لوگ ہیں وہ خود اپنی دوستیوں کا کے اوپر نظر رکھیں، اپنا محاسبہ کریں کہ میں نے زندگی میں دوست کے طور پر کیسے لوگوں کو منتخب کر رکھا ہے۔ کیونکہ اگر اچھے لوگوں کا انتخاب ہے تو پھر تو اچھی بات ہے اور ایسا ہونا چاہیے، لیکن عموماً ہوتا کیا ہے؟ عموماً ہوتا یہ ہے کہ شعوری یا غیر شعوری طور پر عموماً ایسا ہوتا ہے کہ ہماری دوستیاں ایسے لوگوں سے ہوتی ہے یا ایسے لوگوں سے ہم دوستی کر بیٹھتے ہیں جن کا نہ اخلاق اچھا، نہ کردار اچھا، نہ طور طریقہ اچھا، اور نہ ہی زندگی میں ان کے کوئی اور بھلائی کی باتیں، نہ نماز سے کوئی لینا دینا، نہ شریعت سے کوئی تعلق، نہ دین اور دینی مسائل سے کوئی دلچسپی، جن کے شب و روز گناہوں میں، نافرمانیوں میں اور رب العالمین کی معصیتوں میں گزرتے ہوں، جن کے لیل و نہار فلمیں دیکھنے، گانے بجانے، میوزک سننے، آلات موسیقی استعمال کرنے اور اس طرح کی بہت ساری بیہودہ چیزوں میں جن کی زندگیاں گزرتی ہیں، ایسے لوگوں کو ہم نے اپنی زندگیوں میں عموماً منتخب کر رکھا ہوتا ہے۔ ایسے لوگ جو بد عقیدہ ہیں، بے دین ہیں، کوئی عقیدہ نہیں، کوئی ایمان نہیں، اللہ اس کے رسول کے بارے میں ان کے کوئی آگاہی نہیں، رسول کی رسالت اور ان کی شخصیت کے بارے میں کوئی معلومات نہیں، ایسے باطل عقیدہ اور بے بنیاد زندگی گزارنے والے اور باطل افکار و نظریات کے حامل لوگوں سے دوستیاں، یہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہیں۔ دنیا اور آخرت میں خسارے کا ذریعہ ہے، دونوں جہاں میں خسارے کا ذریعہ ہے۔ آپ کو یقین نہیں آتا، آپ قرآن مجید کا مطالعہ کیجئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیے۔ اللہ اکبر، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے برے دوستوں کے حوالے سے بہت سارے واقعات بیان کیے ہیں۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بڑی تفصیل کے ساتھ قرآن میں اللہ نے بیان فرمایا ہے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کتنے جلیل القدر پیغمبر، کتنے عظیم المرتبت پیغمبر، بلکہ اللہ رب العالمین نے پانچ انبیاء جو اولو العزم پیغمبر ہے، اولو العزم رسول ہیں، ان پانچ اولو العزم رسولوں میں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو سر فہرست رکھا ہے۔ ایسے عظیم المرتبت اور ایسے جلیل القدر نبی، ان کا بیٹا بری صحبت اختیار کرنے کی وجہ سے وہ کافروں کے ساتھ رہا اور طوفان نوح کا لقمہ بن گیا۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے واقعہ بیان کیا، باپ جب آسمان سے بارش ہونے لگی، زمین پانی اگلنے لگی اور ہر طرف پانی ہی پانی، سیلاب آ گیا، طوفان آ گیا،
اللہ رب العالمین کے حکم سے حضرت نوح نے کشتی بنائی تھی، سارے ایمان والے اس کشتی کے اندر آگئے۔ جب کشتی چلنے لگی، باپ نے دیکھا کہ بیٹا ایک جگہ پہ کھڑا ہے۔ باپ نے بیٹے کو دعوت دی، یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین، کے پیارے بیٹے آ جاؤ ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہو، کافروں کے ساتھ زندگی نہ گزارو۔ باپ کتنی محبت کے ساتھ بیٹے کو بلا رہے ہیں، بیٹا کیا جواب دیتا ہے؟ سآوی الی جبلی یعصمنی من الماء، ابا جان فکر نہ کیجئے، میں کسی اونچی جگہ پر کسی پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، پانی وہاں تک نہیں پہنچ سکے گا، میں بچ جاؤں گا، ڈوبوں گا نہیں۔ بیٹا جواب دیتا ہے، باپ کہتا ہے لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم، کہ بیٹے آج اللہ کے حکم سے کوئی بچانے والا نہیں ہے، کسی کے اندر اتنی طاقت اور قوت نہیں ہے کہ اللہ کے حکم سے آج بچا سکے، الا من رحم، سوائے اس شخص کے جس پر خود اللہ رب العالمین رحم کر دے۔ ابھی یہ گفتگو باپ بیٹے کے درمیان ہو رہی ہے کہ اتنے میں ایک زوردار موج آتی ہے، پانی کا ایک ریلا آتا ہے، بیٹے کو ہمیشہ کے لیے موت کی نیند سلا کے رکھ دیتا ہے۔ حضرات، یہ واقعہ ہمیں بتلاتا ہے کہ بیٹا کیسے عظیم نبی کا بیٹا ہے، کتنے عظیم المرتبت نبی کا بیٹا، لیکن نبی کا بیٹا ہونے کے باوجود جب اس نے صحبت غلط اختیار کی، کافروں کے ساتھ زندگی گزارنا شروع کر دیا، برے لوگوں کے ساتھ اس نے زندگی گزارنی شروع کر دی، تو وہیں سے اس کی تباہی کا آغاز ہو گیا، اور بری صحبت نے اسے ہمیشہ کے لیے موت کی نیند سلا دیا، اور کفر پر اس کی موت ہوگی۔ اسی طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کا واقعہ ہم میں سے اکثر لوگ جانتے ہوں گے۔ اسلام کے لیے کتنی خدمتیں ان کی تھیں، کتنی قربانیاں انہوں نے اسلام کے لیے دی۔ جب سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی، آپ کو تاج نبوت سے سرفراز کیا گیا، تب سے لے کے اپنی موت تک قدم قدم پر شانہ بشانہ ہو کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، اسلام اور پیغمبر اسلام کی حمایت اور سپورٹ میں کھڑے رہے، جب بھی کوئی مشکل مسئلہ ہوتا آ کر کے کھڑے ہو جاتے اور اسلام کا دفاع کرتے، پیغمبر اسلام کا دفاع کرتے تھے۔ ایسے عظیم انسان جنہوں نے اسلام کے لیے اتنی ساری قربانیاں پیش کی، آپ جانتے ہیں کہ کلمہ پڑھے بغیر کفر پر رہتے ہوئے اس دنیا سے وہ چلے گئے، جبکہ موت کے وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس چچا کے پاس موجود ہیں اور کہہ رہے ہیں، تلقین کر رہے ہیں کہ پیارے چچا آپ کلمے کی تلقین کر لیجئے، آپ کلمہ پڑھ لیجئے، کلمے کا اقرار کر لیجئے، میں اللہ رب العالمین کے پاس آپ کے لیے حجت کر لوں گا۔ نبی کہہ رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، کلمے کی تلقین کر رہے ہیں، لیکن کیا کہتے ہوئے اس دنیا سے جاتے ہیں؟ میں اپنے باپ دادا عبد المطلب کے دین پر اس دنیا سے رخصت ہوتا ہوں، یہ کہہ کر کے ان کا انتقال ہوتا ہے۔ جانتے کیوں؟ اس لیے کہ جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کلمے کی تلقین انہیں کرتے رہتے ہیں، وہیں ان کے اطراف و اکناف میں ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ، اس طرح کے بڑے بڑے سرداران قریش اور کفار قریش ان کے پاس موجود ہوتے ہیں، جو ان کے دوست ہوتے ہیں ان کی زندگی میں، ایسے سارے دوست وہاں پہ موجود ہوتے ہیں اور یہ کہہ رہے ہوتے ہیں ابو طالب سے کہ ابو طالب ساری زندگی باپ دادا کے دین پہ رہے اور اب مرتے ہوئے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر کے جانا چاہتے ہو، دنیا کیا کہے گی؟ باپ دادا کے دین کو نہیں چھوڑنا، برے دوست، بری صحبت اور برے لوگوں کے کہنے میں آ کر کے ابو طالب اس دنیا سے بغیر ایمان کے رخصت ہو گئے اور ہمیشہ کے لیے جہنم رسید ہو گئے۔ حضرات، یہ واقعات بتلاتے ہیں کہ اگر انسانی زندگی میں برے دوست رہے تو یاد رکھیے گا، انسان کی دنیا بھی برباد ہو جائے گی اور انسان کی آخرت بھی برباد ہو جائے گی۔ اس لیے ہمیں اپنے آپ میں دیکھنا ہے، محاسبہ کرنا ہے، اپنے آپ کا جائزہ لینا ہے کہ ہم نے بطور دوست کیسے لوگوں کو منتخب کر رکھا ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ہم نے دیکھا ہے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو مسلک کے اعتبار سے صحیح العقیدہ لوگ ہیں، اچھے عقیدے کے حامل ہیں، سلف کے عقیدے پر چلنے والے لوگ، ایسے لوگوں کو ہم نے دیکھا جن کا پورا گھرانہ صحیح العقیدہ ہے، نہ صرف گھرانہ بلکہ پورا خاندان اور پوری بستی، پورا گاؤں اہل حدیث ہے اور صحیح العقیدہ ہے۔ ایسے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ اس گھرانے کے بعض افراد محض اپنے دوستوں کی وجہ سے مسلک کو تبدیل کر دیتے ہیں، عقیدے تک کو تبدیل کر دیتے ہیں، یہاں تک نوبت آ گئی ہے۔ ہمارے پاس کتنے ایسے بچے آتے ہیں، نیا نیا ایڈمیشن ہوتا ہے، داخلے کے لیے آتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں دھاگے لگے ہوئے، ان کے گردنوں میں تعویذ لگی ہوئی، ان کے پیروں میں دھاگے لگے ہوئے ہیں اہل حدیث۔ میں پوچھتا ہوں، جب بھی آتے، کوئی بھی بچہ آتا ہے، میں پوچھتا ہوں اسے، اہل حدیث ہیں، لیکن پاس پڑوس میں، آزو بازو میں، ماحول میں، ملنے جلنے والوں میں جو لوگ بد عقیدہ ہیں اور تعویذ وغیرہ پر عقیدہ رکھنے والے لوگ ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے اور سہنے کی وجہ سے یہ چیزیں ان کے اندر بھی آ گئی، حالانکہ یہ صحیح العقیدہ تھے۔
تو یہ اثرات مرتب ہوتے ہیں صحبت کے، ماحول کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اور بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں کہ محض دوست ہے مسلمان، لیکن دوست کیا ہے؟ غیر مسلم ہے، کافر ہے. غیر مسلم اور کافر ہونے کی وجہ سے، اس دوست کے ساتھ رہنے کی وجہ سے، یہ مسلمان کیا کرتا ہے؟ سارے کام وہی کرتا ہے جو اس کا غیر مسلم دوست کرتا ہے، اس کا غیر مسلم فرینڈ کرتا ہے. عقیدے تک کی بات، آپ اندازہ کیجئے کہ صحبت جو ہے انسان کو کیسے بگاڑ دیتی ہے. اس لیے انسانی زندگی میں اچھے دوستوں کا انتخاب کرنا چاہیے. اور یہ بات بھی یاد رکھیں، صرف انسانوں سے صحبت نہیں ہوتی ہے، انسانوں سے صرف دوستی نہیں ہوتی ہے، لوگ کتابوں سے بھی دوستی کرتے ہیں، لٹریچر سے بھی دوستی کرتے ہیں، مضامین سے بھی دوستی کرتے ہیں، کسی اسپیکر سے، مقرر سے بھی دوستی کرتے ہیں. بظاہر ان سے ملے نہیں ہیں، لیکن ان کے لیکچرز کو سننا، ان کے مضامین کو پڑھنا، ان کے لٹریچر کو پڑھنا، ان کے ویڈیوز اور آڈیوز کو دیکھنا. یہاں پہ بھی آپ کو یہ خیال رکھنا ہوگا کہ اگر آپ اچھے لوگوں کے، صحیح العقیدہ لوگوں کے بیانات سنتے ہیں، ان کی تقریریں سنتے ہیں، ان کے لیکچرز سنتے ہیں، ان کی ویڈیوز اور آڈیوز آپ سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو تب تو صحیح ہے، گویا آپ ان کی مصاحبت اختیار کر رہے ہیں. یہ بھی یہ ہوا کہ آپ ان کی صحبت اختیار کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ نے برے لوگوں کے، غلط افکار و نظریات کے حامل لوگوں کے ویڈیوز دیکھے، ان کے افکار و نظریات پر آپ چلنے لگے، ان کے مضامین کے پیچھے آپ پڑ گئے اور ان کو فالو کرنے لگے، تو یاد رکھیے گا یہ بھی آپ ان کی گویا صحبت اختیار کر رہے ہیں، اور یہ صحبت آپ کو آپ کے صحیح عقیدے سے پھیرنے والی ہے. لہٰذا ایسے تمام لوگ جو بد عقیدہ ہو، بے دین ہوں، صحابہ کرام پر بھونکنے والے، تانو تشنی کرنے والے لوگ ہوں، ایسے لوگوں کے نہ ویڈیوز دیکھے جائیں، ایسے لوگوں کے نہ مضامین پڑھے جائیں، اور ایسے لوگوں کے لٹریچرز پر نہ دھیان دیا جائے. اچھے اور سلجھے ہوئے لوگ، صحیح العقیدہ علماء جو ہیں، ایسے لوگوں کے بیانات کو سننا، ایسوں کے مضامین کو پڑھنا، اور ایسے لوگوں کے لٹریچرز کو دیکھنا اور ان کے مطابق عمل کرنا، یہ انسان کے صحبت اختیار کرنے میں شامل ہیں. لہٰذا خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اپنے آپ کا جائزہ لیں اور دیکھیں کہ بطور دوست ہم نے کیسے لوگوں کا انتخاب کر رکھا ہے. اچھے دوستوں کا اگر ہم انتخاب کریں گے، دنیا بھی ہماری کامیاب رہے گی، عقبہ بھی ہماری کامیاب ہو جائے گی. دعا ہے کہ رب العالمین مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. انه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.